خطبہ نمبر 240، آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی، جو اس وقت فرمایا جب محاصرے کے زمانے میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط لے کر آئے، جس میں یہ مطالبہ کیا گیا تھا کہ آپ علیہ السلام اپنے املاک کی طرف مقام ینبو میں چلے جائیں تاکہ لوگوں میں خلافت کے لیے آپ علیہ السلام کے نام کی آواز کم ہو جائے، اور ایسا ہی مطالبہ پہلے بھی ہو چکا تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابن عباس، عثمان کا مقصد صرف یہ ہے کہ مجھے ایک پانی کھینچنے والے اونٹ کی مثال بنا دے کہ میں ہی ڈول کے ساتھ آگے بڑھتا رہوں اور پیچھے ہٹتا رہوں۔ اس نے پہلے بھی یہ مطالبہ کیا تھا کہ میں باہر نکل جاؤں، پھر تقاضا کیا کہ واپس آ جاؤں، اور آج پھر یہ مطالبہ ہو رہا ہے کہ باہر چلا جاؤں۔ خدا کی قسم، میں نے عثمان سے یہاں تک دفاع کیا کہ یہ خوف پیدا ہو گیا کہ کہیں گناہگار نہ ہو جاؤں۔